نستعين به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وحبيب ربنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محمد صلى الله عليه وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله حضرت محترم برادران اسلام اللہ تعالیٰ کے کلام کا شکر ہے جس کے فضل و احسان سے جس کی توفیق سے ہم سب یہاں حاضر ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کی حاضری اپنی جناب پاک کے قبول و منظور فرمایا اور جو یہاں سنے سنائے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے میں نے پچھلے جمعہ مبارک میں سورۃ الرحمن کی دو آیا کریمہ ان کا ترجمہ اور مختصر تشریح آپ کے سامنے بیان کی تھی حضرت الرحمن علیہ السلام کی چند نصیحتیں وہ رہ گئی تو میں نے کہا ان شاء اللہ اگلے جمعہ المبارک میں ان کا ذکر کیا جائے گا پچھلے جمعہ میں نے جہاں سے چھوڑا تھا اللہ تعالیٰ آپ کے شان فرماتے ہیں کہ اے میرے بندو میرا بھی شکر ادا کرو اپنے والدین کا بھی شکر ادا کرو اور تمہارے والدین اگر ایسی بات کہہ دیں جو اللہ اس کے رسول کے خلاف ہو خلاف شریعت ہو تو ان کی اس بات کو تسلیم نہ کرو لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ تم ان کو بری بات کہو یا ان کو سزا دو یا ان کے ساتھ قطع تعلق کر لو نہیں اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں صاحبهما فی الدنیا معروفا اس کے باوجود بھی تم اپنے والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرتے رہو پھر جب وہ میرے پاس آئیں گے تو پھر میں جانوں یا وہ جانے لیکن اگر اولاد مسلمان ہے والدین کافر ہے تو ان کافر والدین کے قدموں میں اس مسلمان اولاد کے لیے اللہ پاک نے جنت رکھی ہم نے اپنا کام کرنا اور میں اگر ایسی بات کہہ دیں جس سے اللہ اس کے رسول کی ناراضگی ہوتی ہو تو وہ بات نہیں مانے لیکن اپنے والدین سے اس نے سلوک کرنا اور یاد رکھیں جس کو بھی جو کچھ ملا ہے وہ والدین کی خدمت سے والدین کی تابع داری سے والدین کی خدمت کرنے سے ملا ہے حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ کا ارشاد پاک ہے کسی نے آپ سے سوال کیا کہ جناب آپ کو یہ مقام اور مرتبہ کیسے نصیب ہوا تو آپ نے فرمایا میری ماں کی دعا کی وجہ سے والدین کی خدمت کی وجہ سے آپ والدین کی خدمت کس طرح کرتے تھے ماں نے کہا باپ بایزید مجھے پانی لا کر دو آپ پانی لینے چلے گئے واپس آئے تو والدہ محترمہ آرام فرما رہا سو رہی آپ نے جگانا مناسب نہیں سمجھا ساری رات اس طرح سرانے کھڑے رہے جب والدہ بیدار ہوئی تو پھر پانی پیش کیا اور ان آقا ہے جو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا یہ عمل مبارک یہ تو حضور کے غلاموں کی بات ہے سرکار کا عالم کیا ہوگا حضور علیہ السلام تشریف فرمائے تو آپ صحابہ کرام بھی بڑے بڑے قباء صحابہ کرام تشریف فرمائے
देखा कि बूढ़ी माई वो दूर से आ रही है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम उठकर खड़े हो गए। और जब वो बूढ़ी माई करीब आई तो माई साहबा के लिए अपनी चादर को बिछा दी, उस चादर को बिछाया जिसको अल्लाह ताला या अय्युहल मुज़म्मिल या अय्युहल मुदस्सिर, जिसकी कसम अल्लाह पाक खाते हैं, उस चादर को जमीन पर बिछाया, ऊपर बिठाया, उनकी बात सुनी, उनको तोहफे तहाइफ पेश किए और फिर वापस अलविदा कहने के लिए काफी दूर तक आप तशरीफ ले गए। तो सहाबाए किराम ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप और हमारी जानी कुर्बान में कौन खुशकिस्मत हस्ती है? फरमाया कि हलीमा साहब दिया जिनका मैंने 2 साल तक दूध पिया। तो जब रजाई माँ का ये मकाम है, रजाई वालदेन का ये मरतबा है, तो जो सगे वालदे हैं उनका मकाम और मरतबा क्या होगा? माँ बाप के इतने हकूक हैं तो रब के हकूक इतने होंगे जो वालदेन को पैदा करने वाला। फरमाया मेरा भी शुक्र अदा करो और वालदेन का भी शुक्र अदा करो, ये एक ऐसी नियमत है कि एक बार चली जाए दोबारा नहीं मिलती। भगवान के साथ दुनिया में अच्छा सलूक करो, बर्तवी सभी लमन अनाब अलीया, और उस रास्ते पर चलने की कोशिश करो जो मेरी तरफ आता है। तो हर उस बंदे के पीछे चलो, हर उस बंदे की पैरवी करो जो बंदा अल्लाह उसके रसूल की फरमाबरदारी करता है। रवायत में आता है कि ये जो हदीस है माया करीमा है, हजरत सैयदना सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान में नाज़िल, कि जिस रास्ते पर वो चल रहे हैं उस रास्ते पर चलो, वो रास्ता मेरा। सुम्मा अलैहिम फअनबिउहुम बिमा कुंतुम तअमलून, तुमको मेरी तरफ ही लौट कर आना है, फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम दुनिया में क्या किया करते थे। वहां जाकर अमाल के बारे में अल्लाह ताला तुमसे हिसाब और किताब लेंगे और तुमसे पूछेंगे, वो फिरौने अमला ने नबेड़े किससे तेरी जात पूछे, जात नहीं पूछी जाएगी, वहां तो अमाल होंगे और अल्लाह ताला का वो तराजू होगा जहां जरा सारी भी कमी पेशी का गुमान भी नहीं हो सकता। लेकिन क्या है कि उसका कर्म होगा, उसकी रहमत होगी और अल्लाह ताला अपने गुनाहगार बंदों की बख्शिश करवाएंगे। लेकिन बाप तौर हो ही अल्लाह ताला हिसाब और किताब पेश करेंगे। फरमाया फिर मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम दुनिया में क्या किया करते थे। आगे अल्लाह हजरत लुकमान अलैहिस्सलाम अपने बेटे को तीसरी नसीहत फरमाते और ये बड़ी काबिल हो और बड़ी खूबसूरत, फरमाया बुनैया ऐ मेरे बेटे, इन्ना इन्नकु मिसाल हक्कतिन मिन खरदल, ऐ मेरे बेटे अगर राई के दाने के बराबर भी कोई नेकी होगी या राई के दाने के बराबर भी कोई बुराई होगी, तेरा कोई भी अमल राई का दाना उसके बराबर होगा, चाहे वो नेकी की शक्ल में है, चाहे वो बुराई की शक्ल में है, चाहे तू समझता है तो देखने वाला है या नहीं, फतकुन फी सहरतिन, उस मैदान में जो तुमने छोटी सी नेकी की है या छोटी सी बुराई की है, किसी चटियल मैदान में की है, ऑफिस समा वाले या सातों आसमानों में छुपी बैठी है, कहीं भी तुमने वो गलती या नेकी की है और फिर अर्द या जमीन के किसी हिस्से में की है, तो ये तो मान न करना कि किसी को पता नहीं चला, किसी को पता नहीं चला लेकिन खुदा को पता, कोई नहीं देख रहा लेकिन खुदा देख रहा। तो फरमाया गया बेटे अगर राई के दाने के बराबर छोटी सी नेकी छोटी सी गलती, चाहे वो किसी चटियल मैदान में की है, चाहे वो किसी पे पहाड़ पे की है, चाहे वो जमीनों आसमानों में की है, कहीं भी तुमने की है और गुमान ये कर रहे हो कि कोई नहीं देख रहा बेटा, ये बात अपने सहन में नहीं रखनी। फरमाया आपकी बिहम दावा, अल्लाह ताला उसको भी दे आएगा, वो भी अल्लाह ताला की निगाह और कुदरत से छुपी हुई है। इन्ना रब्बा का रबी बिरसार, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे आमाल को घात लगा कर देख रहा, हर चीज को देख रहा, जलवत और हलवत को देख रहा, सफर और हजर को देख रहा है, अंधेरे उजाले को देख रहा है, कोई पत्ते का गिरना उसके इलम से खाली नहीं, उसका भी उसे है, तो हर चीज को वो घेरे हुए, हर चीज हर बंदे का रिजल्ट बंदे की जिंदगी बंदे के अमाल हर चीज उससे
حضرت بابا فرید رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کے بڑے مرید تھے، تو ایک مرید سے آپ بڑی محبت فرماتے تھے، تو دوسرے مریدوں نے کہا حضور ہم بھی آپ کے مرید ہیں اور آپ اس سے زیادہ محبت فرماتے ہیں، فرمایا اس کا تقویٰ تم سے زیادہ ہے، اس کا عمل تم سے زیادہ خوبصورت ہے، فرمایا جیسے آپ فرماتے ہیں وہ ہم کرتے ہیں، آپ نے فرمایا یہ کہ مرغی لے لو چھری لے لو اسے وہاں ذبح کرنا چاہو تو میرے کو دیکھیے گا، اب سارے مرید نکل گئے، اب سارے مرید جو ہے وہ بابا صاحب کی بارگاہ میں آئے، کسی نے کہا جناب میں فصلوں میں ذبح کر کے آیا کوئی نہیں دیکھ رہا، کسی نے کہا میں دیوار کے پیچھے ہو کر ذبح کر کے آیا کوئی نہیں دیکھ رہا، کسی نے کہا میں وہاں وہاں چلا گیا کوئی دیکھنے والا نہیں، وہ جو آپ کا مرید تھا وہ مرغی صحیح سلامت لے کر آپ کے پاس آیا، بابا صاحب نے پوچھا جناب آپ نے کیوں ذبح نہیں کی، فرمایا حضور مجھے کوئی ایسی جگہ نہیں ملی جہاں خدا نہ دیکھ رہا، ہر جگہ وہ مالک دیکھ رہا ہے، تو کوئی جگہ کوئی میدان کوئی باغ مجھے ملا نہیں، فرمایا اس وجہ سے میں اس سے محبت کرتا ہوں، اس وجہ سے میں اسے پیار کرتا ہوں، تو تقویٰ یہ ہوتا ہے کہ انسان ہر وقت وہ ذات جو انسان کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے، کیا یہ ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کسی مارکیٹ میں چلے جائیں موٹر وے میں چلے جائیں یا کسی اور جگہ پر چلے جائیں لکھا ہوتا ہے کہ کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے، انسان سمجھ جاتا ہے کوئی ایسا کام نہیں کرنا، موٹر پہ جائیں تو جیسے وہ گاڑی قریب آ رہی ہے کیمرے کی یا کیمرہ ہم گاڑی کی اسپیڈ کو آسان کر دیتے ہیں کیونکہ ہم کو دیکھ رہا ہے جرمانہ نہ ہو جائے، تو اس کیمرے کو ہم دھوکہ دے سکتے ہیں، ہو سکتا ہے اس کو پتا چلے یا نہ چلے، لیکن اللہ تعالیٰ کی جو نظر قدرت ہے وہ ہر وقت ہوتی ہے، دو فرشتے کرام قادرین کی شکل میں تمہارے اوپر صبح شام فرشتے تمہاری نگرانی کر رہے ہیں اور تمہیں اپنی لپیٹ میں لیے، لیکن انسان بھول جاتا ہے کہ پتا نہیں جو میں کام اندھیرے میں کرتا ہوں وہ بھول نہیں دیتا، اندھیرا بھی اسی کا پیدا کیا ہوا ہے وہ اندھیرے میں بھی اس کی نظر دیکھ رہی ہے، تو فرمایا بیٹا اللہ تعالیٰ اسے لے آئے گا، ان اللہ لطیف الخبیر بے شک اللہ تعالیٰ بڑا قریب بین اور بڑا باخبر ہے، بڑا قریب بین ہے اور بڑا باخبر ہے، اسے ہر چیز کا پتہ ہے، اسے ہر چیز کا علم ہے، آج چوتھی نصیحت حضرت لقمان علیہ السلام اپنے ساتھ حضرت کو فرماتے ہیں، فرماتے ہیں یا بنی اے میرے بیٹے اقیم الصلاۃ نماز کو قائم کرو، نماز کو قائم کرو، وامر بالمعروف نیکی کا حکم دیا کرو، نیکی کا حکم دیا کرو، ونہ عن المنکر اور برائی سے منع کیا کرو، واصبر علی ما اصابک اور جو مصیبت تم پر پہنچے اس پر صبر کیا کرو، ایک ہی بات میں ایک ہی آیہ کریمہ میں حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے ساتھ جانے کو چار نصیحتیں فرمائی، نمبر ایک بیٹا نماز قائم کر، سب سے پہلا درس نماز کرنا، دوسرا بیٹا نیکی کا حکم دینا، تیسرا برائی سے منع کرنا ہے، چوتھا صبر کرنا ہے، یہ چاروں کی اگر علیحدہ علیحدہ تشریح کی جائے تو یہ الگ الگ موضوع بن جاتا ہے، اب مختصر یہ ہے کہ سب سے پہلے باپ نے اپنی اولاد کو اللہ اس کے رسول کی باتیں بتائیں کہ بیٹا شرک نہیں کرنا، بیٹا والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرنا ہے، اور جب بندگی پر آؤ اللہ کا حق ادا کیسے کرنا ہے کہ نماز کو قائم کرنا ہے، نماز کو نہیں چھوڑنا، ہر حالت میں اس کو کرنا ہے، باقی بھی سلاد نماز کو قائم کرنا ہے، میں تو کہا کرتا ہوں کہ انسان چاہے زمین پر بیٹھا ہو اور اس کی اوپر جو پگڑی ہے وہ آسمان تک پھیلی اور اس کے جو لباس ہے چاہے پورے شہر تک پھیلا ہو، کتنی لمبی اس کی داڑھی ہو، اگر وہ نماز نہیں پڑھتا تو وہ کچھ بھی نہیں ہے، اگر اس میں شریعت کی پابندی نہیں ہے تو وہ کچھ بھی نہیں ہے، اگر نماز کی پابندی کو نہیں کرتا وہ عمل جو آقا نعمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے زندگی بار ترک نہیں کیا، آج کل کے چار کرے کے ملان کے ساتھ ہوئے سائن لوگ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم دل کی نماز پڑھتے ہیں، یہ کیسے لوگ کہہ سکتے ہیں کہ نماز ہم پر فرض نہیں ہے، یہ کیسے لوگ کہہ سکتے ہیں کہ نماز جو ہے وہ قائم کرنے کا نام ہے، ہم نے ایک دفعہ پڑھ کے قائم کر لی ہے، نہیں
نماز تو وہ عمل ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے زندگی کی آخری نماز وہ بھی جماعت کے ساتھ پڑھی اور آپ نے اپنی زندگی کی آخری نصیحت وہ نماز کی فرمائی اب اس سے بات اٹھا رہے تو نماز زندگی کی اس کا یہ مقام ہے ہزاروں سجدے سے انسان کو نجات دیتے ایک سجدہ جسے تو گناہ سمجھتا ہے ہزاروں سجدوں سے دیتا آدمی کو نجات ہے اور اگر وہ جہاں سے رضا آخری ہوتا ہے تو آپ کو دیکھا کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پر امامت فرمائے تو آپ نے صحابہ کرام کو فرمایا کہ مجھے مسجد لے جائے مسجد میں آنے کی حالت کیا ہے کہ آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھوں پر اپنے بازو رکھے ہیں اور پاؤں آپ کے گھسٹ گھسٹ کے آپ مسجد میں رکھا یہ آگے تھا تو نماز ایک ایسا معاملہ ہے کہ دیکھا کریں کہ یہ جس کے ہم قریب بیٹھے ہیں وہ نماز بھی پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا شریعت کی پابندی کرتا ہے یا نہیں کرتا یہ نماز ایک ایسی چیز آتا ہے جو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈ ہے نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈ ہے نماز دل کا سکون ہے نماز مومن کی معراج ہے نماز اسلام اور کفر کے درمیان فرق کا نام ہے فرمایا نماز پڑھا کرنے سے مشکل حل ہو جاتی ہے اور دوسرا نیکی کا حکم دیا کرو خود بھی پڑھتے ہو خود بھی کوئی اچھا کام کرتے ہو تو دوسروں کو بھی اس کی تلقین کیا کرو حضور علیہ السلام السلام نے ارشاد فرمایا جو کہ تم اچھی بات جانو خیر کو مطاع اللہ القرآن و علمہ تم میں سب سے بہترین شخص وہ ہے جو خود قرآن پڑھے اور دوسروں کو بھی سکھائے خود نیکی کا علم ہو اور دوسروں کو نہ سکھایا جائے آپ نے فرمایا وہ شخص گونگا شیطان ہے وہ شخص گونگا شیطان ہے آپ خود بھی آئے ہیں اپنے دوستوں کو بھی لے کر آئے اپنے بچوں کو بھی ترغیب دلائے اور نیکی کی طرف جو ہے وہ لوگوں کو دعوت وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ معروف ہے وَنْهَا عَنِ الْمُنكَرِ اور برائی سے منع ہے نیکی کا حکم دے اور برائی سے منع ہے یہ دو عظیم فریضے اللہ تعالیٰ ہمیں جو کہا جاتا ہے نا کہ تم خیر امت ہو خود الناس کہ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ ساری امتوں سے بہترین امت ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے کہ وجہ بیان فرمائی وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ یہ امت نیکی کا حکم دے گی اور برائی سے منع کرے اور یہ بھی ہے کہ تم ایک ایسی جماعت ہونی چاہیے قرآن پاک جو لوگوں کو نیکی کا حکم دے اور برائی سے منع یہی ہے کہ ہم یہ سبب بھولتے جا رہے ہیں نماز نیکی کا حکم دینا برائی سے منع کرنا آپ یہ خبروں میں سنتے ہیں ایک نمبر آج کل اللہ تعالیٰ معافی اللہ میں عذاب آیا ہوا ہے یہ بچہ آ گیا ہے اس نے لوگوں کی زندگی کو خراب کیا ہوا اور کوئی دوائی کوئی ایسا کام نہیں ہو رہا اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم دین سے دور ہیں اور اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کر لو جو کچھ کرنا ہے تم تو نہیں کہ مچھر بھی تمہارے قابو میں نہیں ایک مچھر بھی تمہارے قابو میں نہیں جو لاکھوں کروڑوں کی ہم جو ہے وہ دوائیاں وہ چھڑک رہے ہیں وہ سارے مار رہے ہیں لیکن کیا ہے یہ اسی وقت ہوگا کہ یا رب العالمین ہمیں معاف کر دے ہمیں معاف کر دے وہ بتاتا ہے چھوٹی سی چھوٹی چیز کے ساتھ بھی وہ بڑی سے بڑے فرعون کو ہلا کر دیتا تو اس کے آج کا دن آپ یوم دعا کریں یوم توبہ منائیں ہر نماز میں دعا کریں کہ یا رب العالمین یہ جو عذاب ہم پر آیا ہوا ہے یا اللہ اس کو ٹال دے اور ہمارے گناہوں کو معاف کر یہ گناہوں کی چھوٹی چھوٹی اللہ تعالیٰ ہمیں سکھاتے ہیں کہ باز آ جاؤ معافی مانگ لو اپنی غلطیوں سے رک جاؤ جو فریضہ میں نے تمہیں دیا تھا جو مقام تم میں نے دیا تھا وہ تم بھول چکے ہیں تو اللہ تعالیٰ معافی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ہمارے وہ جو بھائی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس عذاب سے چھٹکارا عطا فرمائے لیکن اس یہ جو قرآن پاک کی تعلیم ہے اور قرآن پاک سے تعلق ہے اللہ کے رسول کی اطاعت فرما برداری ہے مسلمان اس سے دور ہو رہا ہے تو فرمایا کہ بس اللہ اصابت اور جو مصیبت تمہیں پہنچے اس پر صبر کیا کر آقا نعمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا ارشاد پاک ہے
آپ نے فرمایا بندہ عمر کی دونوں حالتیں بڑی خوبصورت ہوتی ہیں، جب نعمت ملتی ہے تو شکر کرتا، جب مصیبت پہنچتی ہے تو صبر کرتا، جب مصیبت پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے۔ یہاں حضرت ایوب علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بڑے پیارے نبی، اور فرمایا کہ بیٹا اللہ تعالی کا من اصلی امور، یہ جو صبر کرنا ہے یہ بہت بڑا کام ہے، یہ کوئی چھوٹا کام نہیں ہے، صبر کرنا یہ بہت بڑا کام ہے۔ اور صبر یہ نہیں کہ انسان کو تکلیف پہنچی ہے تو وہ صبر کرے تو اسے صبر کہتے ہیں، نہیں، آپ اذان ہوئی ہے، آپ کا کاروبار چل رہا ہے، آپ نے صبر کیا، دکان کو بند کیا، مسجد میں آ گئے، یہ بھی صبر ہے۔ کوئی آپ کی مصروفیت تھی اس کو چھوڑا، قار غیر میں شریک ہوئے، یہ بھی صبر ہے۔ نیکی کی خاطر اپنی خواہش کو قربان کرنا، یہ بھی صبر ہے۔ اور تکلیف میں بھی تکلیف کو اللہ کی رضا سمجھنا، یہ بھی صبر ہے۔ تو فرمایا صبر کرو۔ حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کے بڑے پیارے محبوب نبی تھے، پیغمبر تھے، ان کا صبر مشہور ہے۔ تو بڑا تفصیل یہ واقعہ ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو نبوت بھی عطا فرمائی اور ظاہری طور پر مال و دولت بھی عطا فرمائی۔ مال و دولت ہونا یہ کوئی بری بات نہیں ہے، حرام کی ہونا بری بات ہے، مال و دولت ہونا، زیب و زینت ہونا یہ تو بری بات نہیں ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام آپ کے بارے میں وہ کہ آپ کے پاس 50,000 گھوڑے تھے، 30,000 اونٹ تھے، ہزاروں کے حساب سے آپ کے پاس بکریاں، آپ اللہ کے نبی تھے، آپ کے 6 بیٹے تھے، 8 بیٹے تھے، 6 بیٹیاں تھیں، اور اللہ تعالیٰ نے گھر بھی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ نے نبوت بھی عطا فرمائے، ہر چیز عطا فرمائے۔ شیطان نے کہا یا رب العالمین، یہ تو بندہ تیرا شکر کرے گا، یہ تو بندہ تیرے گیت گائے گا، ہر چیز جو دے رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا میرا بندہ میرا ہوتا ہے چاہے کٹیا میں رہے چاہے محل میں رہے، میرا بندہ میرا ہوتا ہے، اور چاہے وہ کٹیا میں رہے چاہے وہ محل میں رہے، چاہے کھوٹے سکھوں میں رہے چاہے جو آرام میں رہے، وہ میرا ہوتا ہے۔ فرمایا شیطان تو میں نے اختیار دیتا ہوں، میرے نبی کو آزما لے، میرے نبی کو آزما لے، آزمائش ہر شیطان کو اختیار ملا، اور یہ شیطان آپ کا بگولا ہے، آپ سے بنا ہے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی اونٹوں میں گھس گیا، سارے اونٹ جلا دیے، ایک دن میں سارے اونٹ جلا دیے، پھر بکریوں میں گھس گیا، بکریاں جلا دی، پیسے جلا دی، لیکن جب جلا کے حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس آتا تو دیکھتا کہ حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے جا رہے اللہ نے تجھے رضا پہ راضی ہوں، تیری رضا پہ میں خوش ہوں۔ بڑا پریشان ہوا، کہنے لگا کہ یا اللہ حضرت ایوب علیہ السلام کی اولاد، تو جس کی اولاد ہے اس کو کس چیز کی فکر ہے؟ اس لیے روح کو قبض کرنا یہ خاص تیرا کام ہے، اس کی ساری اولاد کو فوت کر دے، اپنے پاس بلا لے۔ اب بیٹے بھی فوت ہو گئے، بیٹیاں بھی فوت ہو گئی، شیطان گیا حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس، دیکھا کہ وہ صدر ایوب، وہ صبر و استقامت کا پیٹرن، حضرت ایوب علیہ السلام آپ فرمانے یا اللہ کی رضا کرا دی، میرا تو کچھ بھی نہیں، سب کچھ تیرا ہے، سب کچھ انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم بھی تیرے اور تیری طرف ہی آنا ہے۔ فرمایا یا اللہ نے دیر، یہاں سے شرمندہ ہوا، کہہ گیا، کہہ لگا یا اللہ تندرستی یا بھی جائے تو تندرستی ہو، صحت ٹھیک ہو، انسان کی فکر کوئی نہ ہو، ان کی صحت ٹھیک ہے۔ فرمایا جاؤ ان کے جسم میں گھس جا، جو بیماری لگانا چاہتا ہے لگا دے۔ شیطان حضرت ایوب علیہ السلام، کیونکہ حدیث سے بات جاتا ہے کہ آگ ہے اور یہ انسان کی نسوں میں داخل ہو جاتا ہے، اس نے اختیار مانگا ہوا ہے اللہ تعالیٰ، لیکن اللہ پاک نے فرمایا میرے بندوں کو گمراہ نہیں کر سکتا، اختیار دیا ہے، گمراہ نہیں کر سکتا، تو یہ کبھی مسلیوں میں داخل ہو جاتا ہے، کبھی نسوں میں داخل ہو جاتا ہے، کبھی خون میں شامل ہو جاتا ہے، اور انسان عجیب و غریب حرکتیں کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اس لیے آپ نے یہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کثرت سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یا موعظتین کل مخلوق الخلق والناس، یہ پڑھا کرو، پھر انسان شیطان کے حملے سے محفوظ رہتا ہے۔
اصحاب کے اندر ایوب علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو گیا اور جسم کے اندر داخل ہو کر آگ لگا, جسم گل گیا اور جسم پر آبلے پڑ گئے, جسم پر چھالے پڑ گئے, کیڑے پڑ گئے جسم میں. اور شیطان دیکھتا کیا دیکھتا ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کا معبود ہو گیا ہے, سر زمین پر جھک رہا, زبان اللہ کا گیت گا رہی ہے, کوئی کیڑا زمین پر گرتا ہے, حضرت ایوب علیہ السلام اس کیڑے کو اٹھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تیرا رزق میرا جسم ہے, تیرا رزق میرا گوشت ہے, کہیں کا قیامت کے دن میری شکایت اللہ کے حضور نہ لگانا. اس لیے کئی کیڑے جسم پر پڑ گئے اور حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کی ذات میں اسی طرح مگر ہیں. شیطان پریشان ہے, ایک دن جاتا ہے, زبان سلامت رہ گئی, جسم کا سارا بوجھ کیڑوں نے کھا لیا ہے, کیڑے زبان کی طرف بڑھ رہے ہیں. حضرت ایوب علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بار کر کے گڑ گڑا کر رو پڑے, آنکھوں سے آنسو آ گئے, زبان کی طرف جب کیڑے بڑھ گئے تو شیطان خوش ہوا کہ میرا حملہ کامیاب ہو گیا. حضرت ایوب علیہ السلام آپ رو پڑے ہیں اور کمزور ہو گئے. اللہ پاک نے فرمایا شیطان ایوب سے پوچھ تو صحیح کے بعد کیا ہے, ان سے سوال تو کرو کہ بات کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے پوچھا ایوب بات کیا ہے, کیوں رو رہے ہیں؟ یا رب العالمین بڑی تکلیف پہنچی, بڑا ضرر پہنچا, بڑی مصیبت پہنچی, یا اللہ میں تیرے رضا پر راضی ہوں, روتا میں اس لیے نہیں کہ میری زبان چلی جائے گی, روتا اس لیے ہوں کہ تیرا ذکر کرنا چھوڑ جاؤں گا, میری زبان ختم ہو گئی تو تیرا نام نہیں لے سکوں گا, تیرا ذکر نہیں کر سکوں گا. یا اللہ میری دعا یہ ہے کہ میرا سارا جسم ختم ہو جائے, ایک میری زبان, ایک میرا دل سلامت رہے, زبان تیرا نام لیتی رہے, دل تیرا ذکر کرتا رہے. جب شیطان نے یہ دیکھا تو وہ چیخی مارتا ہوا واپس آ گیا اور کہنے لگا کہ یا اللہ میں ہر ایک کو گمراہ کر سکتا ہوں لیکن تیرا بندہ تیرا ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کی قرآن پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ نے آپ کی اولاد بھی لٹا دی, آپ کی بچی بھی لٹا دی, آپ کی بچیاں بھی لٹا دی, آپ کی دولت بھی لٹا دی, سارے جاندار بھی لٹا دیے, اور بتا دیا کہ جب انسان سفر کا کوہ گراں میں جاتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اپنے بندوں کو مایوس نہیں کرتا. تو فرمایا بیٹے کے چار وصف پیدا کرتا, نماز اور نیکی کا حکم, برائی سے منع کرنا اور صبر کرنا, اور چوتھی بات بڑا دوسری بات پانچویں اپنا فرماتے ہیں بلا تو سختی حد کا کر الناس ولا تمشی فی الارض مرحا. یہ قرآن پاک حضرت عمر علیہ السلام نے قرآن پاک پڑھا کر, یہ جو جمعہ تو مبارک ہوتا ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وشیشتن پر خاصتن اور جو اس کے نہیں, اس میں اس کا خاص مقصد ہوتا ہے پورا قرآن پاک پڑھا کریں, ہر چیز کا حل اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک پیرا کیا ہے. فرمایا کہ بیٹا ایک نصیب یہ بھی یاد رکھو بلا تو سختی حد کا انداز, لوگوں سے تکبر کرتے ہوئے اپنے چہرے کو نہ پھیلو, ولا تم شفی کر دے مارا اور زمین پر اکڑ کرنا چاہو. ان دونوں آیتوں میں جو مقصد بیان ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اے انسان تکبر نہ کرو, بڑائی اللہ کی, اللہ ہو اکبر, اللہ سب سے بڑا, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا. جب نماز پڑھتے ہیں, اذان پڑھتے ہیں, نماز جنازہ پڑھتے ہیں تو کیا اعلان ہوتا ہے کہ اپنی کوئی بات نہیں, اللہ اکبر, اللہ سب سے بڑا. تو میں بیٹا تکبر کرتے ہوئے لوگوں سے اپنا چہرہ نہ پھیر لو اور زمین پر اکڑ کرنا چلے, زمین پر اکڑ کرنا چلے. قرآن پاک کے ایک اور مقام پر آتا ہے کہ انسان زمین پر اکڑ کرنا چلو, تم اپنے اکڑ کے ساتھ زمین کو پھاڑ نہیں سکتے, اور نہ اونچے بن کے چلو, تم اپنا اونچا پن کے ساتھ پہاڑوں سے بلند نہیں ہو سکتے. اس لیے عاجزی, عاجزی, عاجزی ہی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے, بندگی ہی اللہ تعالیٰ کو پسند ہے. تو فرمایا بیٹا کبھی تکبر نہیں کرنا, کبھی تکبر نہیں کرنا. تکبر خود پسندی کا نام ہے, انسان کے اندر آ جاتی ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ کر پائے. اور اللہ تعالیٰ یہ بہت بڑی, یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اگر دل میں یہ ہو تو انسان کوئی بھی نیکی کا کام کرے وہ قبول نہیں ہوتا. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن تکبر کرنے والے کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائے, تکبر کرنے والے کی طرف نظر رحمت نہیں فرمائے. انسان کے اندر خود پسندی آ جاتی ہے,
وہ کسی شکل میں بھی ہو سکتی ہے. اگر وہ عالم ہے تو تکبر آ گیا تو گڑا گیا, اگر دولت ہے تکبر آ گیا تو گڑا گیا, حسن ہے تو تکبر آ گیا بیڑا گیا. حضرت صحابہ کیسے صحابہ نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے پیارے صحابی عرض کی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اچھے کپڑے پہنتا ہوں اور زیب و زینت کرتا, کیا یہ تکبر؟ اچھے کپڑے پہن لینا, خوشبو لگانا, اچھی صورت بنا لینا, اچھی ٹوپی پہن لینا, یہ تکبر نہیں. فرمایا تکبر یہ ہے کہ تم نعمت کو استعمال کرتے ہوئے کسی دوسرے کو حقیر سمجھے, کسی دوسرے کو حقیر سمجھے, اور یہ کہے کہ جو میں ہوں وہ دوسرا نہیں. فرمایا کسی کو حقیر سمجھ لینا یہ تکبر ہے, اچھا کپڑا پہن لینا, اچھا گھر بنا لینا, اچھی گاڑی لے لینا, یہ تکبر نہیں ہے. یہ لیتے ہوئے دوسروں کو حقیر سمجھ لینا یہ تکبر ہے. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ آپ حضور کی بارگاہ میں جب یہ حدیث پاک سنی نا تو تکبر نہیں کرتا, اور حدیث پاک میں یہ کہتا ہے کہ جو تکبر کرتے ہوئے اپنی شلوار کا جو پجامہ ہے اس کو زمین پر گھسیٹتا ہے تو یہ بھی تکبر میں آتا ہے. اگر وہ تکبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف بھی نظر رحمت نہیں فرمائے گا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہے, عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں تیمم پہنتا ہوں اور تیمم کبھی کبھی میرے تہوں سے نیچے ہو جاتا ہے, زمین پر گھسٹنا شروع ہو جاتا ہے, تو یا رسول اللہ میں تکبر تو نہیں کرتا لیکن زمین پر کپڑا میرا گھسٹ رہا ہے. تو حضور نے فرمایا اے صدیق اکبر, اے ابو بکر, تیرے دل میں تکبر آ ہی نہیں سکتا. تیرے دل کو اللہ تعالیٰ نے عجز و انکسار کا پیکر بنایا, تیرے دل میں تکبر آ ہی نہیں سکتا. تو اسے پتا چلتا ہے کہ تکبر ہو تو پھر کپڑا اس طرح گھسیٹا جائے تو پھر وہ گناہ ہے, اگر دل میں تکبر نہیں ہے تو ایسی چیزوں سے گناہ نہیں ہوتا, ایسی چیزوں سے گناہ نہیں ہوتا. انسان اچھے کپڑے پہنے, انسان اچھے جو ہے وہ گھر بنوائے, تو یہ چیزیں حالات اسلام نہیں ہیں اور نہ یہ تکبر دکھاتی. ہاں ان کو یہ کرتے ہوئے دوسروں کو حقیر سمجھ لینا یہ چیز بری بات ہے. تو فرمایا کیا بیٹے زمین پر اکڑنے سے ناقید اللہ اللہ لحب کل مختار ذکور, بے شک اللہ تعالیٰ ہر گمان کرنے والے اور ہر فخر کرنے والے کو پسند نہیں کرتا. پھر تکبر بہت بری بات ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. پھر آگے آخری نصیحت, آخری دو نصیحت رہ گئی. فرمایا بخش تھی مشق کا, اے میرے بیٹے اپنی چال میں مینر بھی پیدا کرو, اپنی چال میں محنت بھی پیدا کرو. حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ شخص کبھی مفلس نہیں ہو سکتا جو محنت بھی سے چلتا ہے. خیر قبول نہیں ہو سکتا, سب سے بہترین کام وہ ہوتا ہے جو محنت بھی سے کیا جائے. انسان اسلام جو ہے کہ کمی بیشی سے پاک ہے, افراد و تفریق سے پاک ہے. اسلام درمیانی محنت بھی کو پسند کرتا ہے. تو حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو شخص نیالہ رنگ سے چلتا ہے وہ کبھی مفلس نہیں ہوتا. یہ انسان کی تنخواہ 10,000 تو وہ پہلے دن زیادہ کچھ لگا دیتا, یہ اتنا صحیح بنا ہوا ہے کہ پہلے دن زیادہ اضافہ کر دیتا. نہیں, ہر چیز کو محنت رنگ کے ساتھ چلائے تو ان شاء اللہ سے برکت ہوگی. اور قرآن کا یہ وعدہ ہے کہ جو محنت رنگ سے چلتا ہے وہ کبھی مفلس نہیں ہوتا. یہ بہت بڑا اصول ہے. تو باقی مشق کا جو بھی چال ہے اس میں محنت بھی حصہ لے تو پھر تو کامیابی ہوگی, تو بھی کامیابی ہوگی. واقع دن سو دن اور اپنی آواز کو میں ہلکا بن میں رکھو, اونچی آواز میں گفتگو نہ کیا کرو, اس طرح لوگوں کو انسانوں کو نہ بنایا کرو جس طرح گدھے بناتے ہیں, جس طرح حجر ایک دوسرے کو جو ہے وہ بلاتے ہیں. تم انسان ہو, انسانوں کی طرح بلا کرو. تو یہ وہ اخلاقیات ہیں جو حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے صاحبزادے کو فرمائے کہ بیٹا شرک نہ کرو, بیٹا والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرو, بیٹا نیکی کا حکم دو, بیٹا نماز کے پابند ہو, برائی سے منع کرو, صبر کرو, تکبر نہ کرو, زمین پر اکڑ کر نہ چلو اور اپنی چال میں محنت بھی پیدا کرو اور اپنی آواز میں ہلکا بن پیدا کرو. اس طرح دوسرے کو نہ بلاؤ. اللہ نے کسی کو محبت بنایا, کسی کو بشیر بنایا,
کسی کو نظیر بنایا ہے, کسی کا کوئی نام ہے, ہم پہ گاڑ کر پتا ہے اس کا کیا نام کر دیتے ہیں. تو فرمایا تم انسان ہو, انسانوں کی طرح, اور انسانوں کی طرح ایک دوسرے کو بلایا کرو. آج کل تو یہ بات ہے کہ نام اس کا محمد ہے اور اس کا الٹ نام جو ہے پتا نہیں وہ کسی اصل اللہ کسی جان میں کہنا چاہتی ہے. جو کسی کا نام ہے وہ اسی کا نام کے ساتھ اسے پکارا کرو. تم نے نام انسان کا رکھا ہوا ہے اور ایسے نام سے پکار رہے ہو جو کہ جانور کا نام ہے, جو کتے بلیوں کا نام ہے. ایسا نہ کیا کرو, مسلمان ہیں. کئی لوگ کہتے ہیں ہمارا بچہ یہ بڑا شیطان ہے, یہ رسوس نہ بولا کرے, بلکہ اس کے لیے بہت بہت استعمال کیا. شیطان تو شیطان ہے, تمہارا بچہ مسلمان ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں تاکہ ہم اللہ تعالیٰ کی طرف پہنچ جائیں, اللہ تعالیٰ کی رضا کو پا لیں, اللہ تعالیٰ کی خوش روزی کو پا لیں. یہ وہ کردار ہے, یہ وہ اسوہ ہے, قرآن ہے جو حضرت لقمان علیہ السلام کے ذریعہ کی زبان سے نکلا اور اللہ تعالیٰ نے ان الفاظ کو قرآن پاک کا حصہ بنایا. تو دوستو آئیں ہم مل کر قید کریں کہ ہم ان پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ تعالیٰ کو خوش کرتا ہے یہ مشکل بات نہیں, بندہ نہیں خوش ہوتا لیکن اللہ تعالیٰ خوش ہو جاتا ہے. چھوٹی سی نہیں کوئی قبول فرما لیتے. حضرت بہادر ندا یہ بڑے مزدور گزرے ہیں, تو ایک مرتبہ خلیفہ ہارون الرشید نے کہا کہ ان کو میرے پاس بلا کر لایا. سارے درباری گئے لیکن آپ نہیں آئے. آپ نے فرمایا میں نہیں آؤں. خلیفہ نے کہا کہ ان کو پکڑ کر میرے پاس لے آؤ. وہ پکڑ کر لے گئے تو پوچھا بابا جی رب تک پہنچنے کا کیا ذریعہ, کیا طریقہ ہے؟ فرمایا رب تک پہنچنے کا یہی طریقہ ہے جس طرح کہ میں تجھ تک پہنچیا, میں تجھ تک پہنچ گیا. فرمایا میں آپ کی بات سمجھا نہیں. فرمایا اگر میں اپنی مرضی سے تو ایک ملاقات کے لیے جاتا تو میں جس دروازے سے رابطہ کرتا ہے کسی میں کوئی چٹھی کو پرچی کوئی میں سفارش کرواتا پھر بھی ملاقات نہ ہوتی, لیکن جب تو نے چاہا تو زبردستی مجھے اپنے پاس بلا دیا. فرمایا رب بھی یہی ہے کہ بس تم اس کے رضا کے لیے لگے رہو, جب اس کی مرضی ہوتی ہے تو خود اپنے بندے کو اپنے پاس بلا دیتے. فرمایا رب تک پہنچنا کوئی مشکل کام نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ ہم ان چیزوں کو اپنے اوپر اپلائی کریں, ان چیزوں پر عمل کرنے کی کوشش کریں. آخر دعوانا